इनके लब रंगी मिठावर के जिसने। السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مسائل شریعت چینل پر آن لائن اسلامک ٹیسٹ کا سلسلہ جاری ہے۔ سیزن دو کے دوسرے ٹیسٹ کے سوال جواب اس طرح سے ہیں، یعنی سیزن ٹو میں، ٹیسٹ ٹو میں پوچھے گئے سوال اور اس کے جواب۔ سب سے پہلا سوال تھا، وضو میں پورے سر کا مسح کرنا فرض ہے؟ اس کا صحیح جواب تھا نہیں، وضو میں پورے سر کا مسح کرنا فرض نہیں ہے، بلکہ ایک چوتھائی کا فرض ہے اور پورے سر کا سنت ہے۔ دوسرا سوال تھا، مردوں کو سجدے میں پیر کی پانچ پانچ انگلیاں لگانا فرض ہیں؟ اس کا صحیح جواب تھا غلط، مردوں کو پیر کی پانچ پانچ انگلیاں سجدے میں لگانا سنت ہے اور تین تین ضروری ہیں اور پانچوں انگلیاں فرض نہیں ہیں۔ تیسرا سوال تھا، شراب پینے کے بعد آدمی پر غسل کرنا ضروری ہے، یعنی کیا شراب پینے سے غسل فرض ہوتا ہے؟ تو اس کا جواب تھا نہیں، شراب پینے سے غسل فرض نہیں ہوتا۔ اگلا سوال تھا، کیا آنسو آنے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے، یعنی آنسو آنا وضو کو توڑ دیتا ہے؟ تو اس کا جواب تھا نہیں، آنسو آنا وضو کو نہیں توڑتا۔ اگلا سوال تھا، بچے کو دودھ پلانے سے عورت کا وضو ٹوٹ جاتا ہے؟ تو اس کا صحیح جواب تھا نہیں، دودھ پلانے سے عورت کا وضو نہیں ٹوٹتا۔ اگلا سوال تھا، وضو ہوتے ہوئے زور سے ہنس دینے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے؟ تو اس کا جواب تھا نہیں، وضو ہوتے ہوئے زور سے آواز کے ساتھ ہنسنے سے وضو نہیں ٹوٹتا۔ اگلا سوال تھا، کیا ناپاک کپڑے پہن لینے سے آدمی ناپاک ہو جاتا ہے؟ اس کا بھی جواب تھا نہیں، ناپاک کپڑے پہننے سے آدمی ناپاک نہیں ہوتا۔ اگلا سوال تھا، شہوت کے خیال آنے سے اگر مزی نکل جائے تو کیا وضو رہے گا؟ تو اس کا جواب تھا نہیں، یعنی شہوت کے ساتھ خیال آئے اور مزی نکل جائے تو مزی بھی وضو کو توڑ دیتی ہے۔ اس کی تفصیل پر ایک ویڈیو بنی ہوئی ہے، آپ یوٹیوب پہ سرچ کریں سکندر وارسی منی مزی، تو آپ کو ویڈیو مل جائے گی، اس میں منی مزی سے متعلق بہت سارے شک شبہ کے جو ہیں وہ جوابات موجود ہیں۔ اسی طرح اگلا سوال تھا، بستر پر سوتے ہوئے پیشاب کر دینے سے غسل واجب ہوتا ہے؟ اس کا صحیح جواب تھا نہیں، پیشاب کر دینے سے غسل واجب نہیں ہوتا، اور اس پہ بھی تفصیلی ویڈیو بنی ہوئی ہے، آپ یوٹیوب پر آسانی سے نام کے ساتھ اور مسئلے کے کی ورڈ ڈال کر سرچ کر سکتے ہیں۔ یوٹیوب پہ ٹائپ کریں سکندر وارسی اباؤٹ بستر پر پیشاب کرنا کیسا، آپ کو ویڈیو مل جائے گی۔ اگلا سوال تھا، حدیث کی کتاب چھونے کے لیے وضو کرنا فرض ہے؟ اس کا جواب تھا نہیں، حدیث کی کتاب چھونے کے لیے وضو فرض نہیں ہے، البتہ بہتر ضرور ہے، مستحب ہے کہ وضو کر کے ہی کوئی بھی دینیات کی کتاب کو چھوا جائے۔ یہ 10 سوال اور ان کے جوابات تھے۔ جو یہ ویڈیو پہلی مرتبہ دیکھ رہے ہیں، آن لائن اسلامک ٹیسٹ میں حصہ لینا چاہتے ہیں، تو ان کو چاہیے کہ یوٹیوب پہ سرچ کریں آن لائن اسلامک ٹیسٹ رول، یا پھر مسائل شریعت آن لائن اسلامک ٹیسٹ رول سرچ کریں، انشاءاللہ تعالی رول کی ویڈیو آ جائے گی۔ مسائل شریعت چینل پر ویکلی، یعنی ہر ہفتے سیٹرڈے 9:50 انڈیا ٹائم کے مطابق آن لائن ویب سائٹ پہ ٹیسٹ ہوتا ہے، سارا فارم اسی سائٹ پہ ٹیسٹ والے ٹائم پر ہی بھرنا ہوتا ہے، باقی ٹائم میں وہ پیج بند ہوتا ہے۔ زیادہ جانکاری کے لیے آپ چینل پر آن لائن اسلامک ٹیسٹ کی پلے لسٹ بھی دیکھ سکتے ہیں، اس میں رول ریگولیشن کی ویڈیو ہے، رول کی ویڈیو دیکھنے کے لیے ٹائپ کریں مسائل شریعت آن لائن ٹیسٹ رول، تو انشاءاللہ تعالی آپ کو ویڈیو مل جائے گی۔